बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब मशहूर बरतानवी बहरी जहाज़ टाइटैनिक हादसे का शिकार हुआ तो उसके आसपास 3 ऐसे बहरी जहाज़ मौजूद थे जो टाइटैनिक के मुसाफिरों को बचा सकते थे। सबसे करीब जो जहाज़ मौजूद था उसका नाम सैमसन था और वो हादसे के वक़्त टाइटैनिक से सिर्फ 7 मील की दूरी पे था। सैमसन के अमले ने सिर्फ टाइटैनिक के अमले की तरफ से फायर किए गए सफ़ेद शोले, जो कि इंतहाई ख़तरे की सूरत में फ़ज़ा में फायर किए जाते हैं, देखे थे, बल्कि मुसाफिरों की आहो बुका को सुना भी था। लेकिन क्योंकि सैमसन के अमले के लोग गैर कानूनी तौर पे इंतहाई कीमती समुद्री हयात का शिकार कर रहे थे और नहीं चाहते थे कि पकड़े जाएं, लिहाजा टाइटैनिक की सूरत हाल का अंदाज़ा होते ही बजाय मदद करने के वो जहाज़ को टाइटैनिक की मुखालिफ सिमत में बहुत दूर ले गए। ये जहाज़ हम में से उन लोगों की नुमाइंदगी करता है जो अपनी गुनाहों भरी जिंदगी में इतने मगन हो जाते हैं कि इनके अंदर से इंसानियत का एहसास ख़त्म हो जाता है और फिर वो सारी जिंदगी अपने गुनाहों को छुपाते गुजार देते हैं। दूसरा जहाज जो करीब मौजूद था उसका नाम कैलिफोर्नियन था, जो हादसे के वक़्त टाइटैनिक से 14 मील दूर था। इस जहाज के कैप्टन ने भी टाइटैनिक की तरफ से मदद की पुकार को सुना और बाहर निकल के सफ़ेद शोले अपनी आंखों से देखे, लेकिन क्योंकि वो इस वक्त बर्फ़ की चट्टानों में घिरा हुआ था और उसे उन चट्टानों के गिर्द चक्कर काट के टाइटैनिक तक पहुंचने में खासी मुश्किल सूरत हाल से दो चार होना पड़ता, लिहाजा कैप्टन ने इसकी बजाय दोबारा अपने बिस्तर में जाना और सुबह रोशनी का इंतज़ार करना मुनासिब समझा। सुबह जब वो टाइटैनिक की लोकेशन पे पहुंचा तो टाइटैनिक को समुंदर की तह में पहुंचे 4 घंटे गुजर चुके थे और टाइटैनिक के कैप्टन एडवर्ड स्मिथ समेत 1569 अफराद मौत के घाट उतर चुके थे। ये जहाज़ हम में से उन अफराद की नुमाइंदगी करता है जो किसी की मदद करने को अपनी आसानी से मशरूत कर देते हैं और जब तक हालात हक में ना हो किसी की मदद करना अपना फर्ज नहीं समझते। तीसरा जहाज कारपैथिया था जो टाइटैनिक से 68 मील दूर था। इस जहाज के कैप्टन ने रेडियो पे टाइटैनिक के मुसाफिरों की चीखों पुकार सुनी। सूरत हाल का अंदाजा होते ही बावजूद इसके कि ये टाइटैनिक की मुखालिफ सिमत में जनूब की तरफ जा रहा था, इसने फौरन अपने जहाज का रुख मोड़ा और बर्फ की चट्टानों और खतरनाक मौसम की परवाह किए बगैर मदद के लिए रवाना हो गया। अगरचे ये दूर होने के बायस टाइटैनिक के डूबने के 2 घंटे बाद लोकेशन पे पहुंच सका, लेकिन यही वो जहाज़ था जिसने लाइफ बोट्स पे अमदाद के मुंतज़र टाइटैनिक के बाकी मादा 710 मुसाफिरों को जिंदा बचाया था और उन्हें बहिफाजत न्यूयॉर्क पहुंचा दिया था। इस जहाज़ के कैप्टन आर्थर रोस्टन को बरतानवी नेवी की तारीख के चंद बहादुर तरीन कैप्टन्स में शुमार किया जाता है और
ان کے اس عمل پہ انہیں کئی سماجی اور حکومتی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا تھا۔ یاد رکھیے، ہماری زندگی میں ہمیشہ مشکلات رہتی ہیں، چیلنجز رہتے ہیں، لیکن وہ جو ان مشکلات اور چیلنجز کا سامنا کرتے ہوئے بھی انسانیت کی بھلائی کے لیے کچھ کر جائیں، انہیں انسان اور انسانیت یاد رکھتی ہے۔ دعا کیا کریں کہ خدا کسی کی مدد کی توفیق دے، کیونکہ یہ انسانیت کی معراج اور اعلیٰ ترین درجہ ہے۔ محتاجوں، غریبوں، یتیموں اور ضرورت مندوں کی مدد، معاونت، حاجت روائی اور دل جوئی کرنا دین اسلام کا بنیادی درس ہے۔ دوسروں کی مدد کرنے، ان کے ساتھ تعاون کرنے، ان کے لیے روزمرہ کی ضرورت کی اشیاء فراہم کرنے کو دین اسلام نے کار ثواب اور اپنے رب کو راضی کرنے کا نسخہ بتایا ہے۔ خالق کائنات اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا ہے، نیکی صرف یہی نہیں کہ آپ لوگ اپنا منہ مشرق اور مغرب کی طرف پھیر لیں، بلکہ اصل نیکی تو اس شخص کی ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر اور فرشتوں پر اور آسمانی کتابوں پر اور پیغمبروں پر ایمان لائے اور مال سے محبت کے باوجود اسے قرابت داروں، یتیموں، محتاجوں، مسافروں، سوال کرنے والوں اور غلاموں کی آزادی پر خرچ کرے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو صلاۃ قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور جب کوئی وعدہ کریں تو اسے پورا کرتے ہیں، سختی، مصیبت اور جہاد کے وقت صبر کرتے ہیں۔ یہی لوگ سچے ہیں اور یہی پرہیزگار ہیں۔ محسن انسانیت نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف حاجت مندوں کی حاجت روائی کرنے کا حکم دیا، بلکہ عملی طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی ہمیشہ غریبوں، یتیموں، مسکینوں اور ضرورت مندوں کی مدد کرتے۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی میں صحابہ کرام کے ساتھ تشریف فرما تھے کہ ایک عورت اپنی کسی ضرورت کے لیے آپ کے پاس آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کے درمیان سے اٹھ کر دیر تک مسجد کے صحن میں اس کی باتیں سنتے رہے اور اس کی حاجت روائی کا یقین دلا کر مطمئن کر کے اسے بھیج دیا۔ آپ کا فرمان ہے کہ حاجت مندوں کی مدد کے لیے میں مدینہ کے دوسرے سرے تک جانے کے لیے تیار ہوں۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، وہ نہ اس پر ظلم کرتا ہے اور نہ اسے بے یار و مددگار چھوڑتا ہے۔ جو شخص اپنے کسی مسلمان بھائی کی حاجت روائی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی حاجت روائی فرماتا ہے، اور جو شخص کسی مسلمان کی ستر پوشی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی ستر پوشی فرمائے گا۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وقت تک اپنے بندے کے کام میں مدد کرتا ہے جب تک بندہ اپنے مسلمان بھائی کے کام میں مدد کرتا رہتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے خادم محتاج تمہارے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو تمہارے ماتحت کر دیا ہے، بس جس کا بھائی اس کے ماتحت ہو، جو کھانا خود کھائے اس میں سے اسے بھی کھلائے، اور جو کپڑا خود پہنے وہی اسے پہنائے، اور اس سے ایسی مشقت نہ لے جو اس کی طاقت سے باہر ہو۔ بے حسی تو آج کے معاشرے کا معمول بنتی جا رہی ہے۔ ہمیں اپنے رشتہ داروں، ہمسایوں، ضرورت مندوں کے دکھ درد کا
احساس ہی نہیں ہے۔ ہم خود تو پیٹ بھر کر کھاتے ہیں، لیکن برابر میں رہنے والے بھوکے پڑوسی کی طرف مڑ کر بھی نہیں دیکھتے۔ اس کے بچے روٹی کو ترستے ہیں اور ہم اپنے بچے پر ضرورت سے زائد خرچ کرتے ہیں۔ ہمیں اس بے حسی اور بے جا اسراف پر شرمندگی بھی نہیں ہوتی۔ ہمیں فلاح انسانیت کے لیے اپنا طرز زندگی بدلنا ہوگا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔